लॉस है रहबर मुअज़्ज़म की शहादत का। तो रहबर मुअज़्ज़म की शहादत जो है, इनकलाब इस्लामी की शहादत का जो है वो आलमी मुआशरे पर क्या असर है और दुश्मन के इससे क्या मकासद है? जी, रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली ख़ामेनाई रहमतुल्लाह अलैह की शहादत इस असर में आलम इस्लाम का सबसे बड़ा सानिया है और उस पर हम हज़रत हुज्जत की बारगाह में आपके नाज़रीन और तमाम मोमिनीन की और मिल्लत गुयूर ईरान की खिदमत में ताज़ियत और तस्लियत भी पेश करते हैं। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, तो रहबर मुअज़्ज़म रिज़वानुल्लाह अलैह की शहादत जो है, उसके मकासद, अगर हम पहले दुश्मन के मकासद की बात करें तो दुश्मन ये चाहता था कि रहबर मुअज़्ज़म की शहादत के ज़रिए से इनकलाब और आलमी मुकावमत का जो एक जिब मुकावमत कायम हुआ है उसको ख़त्म कर दे, देखिए उसको तोड़ दे, उसको कमज़ोर कर दे और ये सिलसिला मुकावमत और इनकलाब जो है ये इसकी बसात लपेट दी जाए, जो दुश्मन की आंख में कांटे की तरह खटक रहा है करसे से। लेकिन इसका असर क्या हुआ? इस खून का असर ये हुआ कि दुश्मन के जितने मकासद थे उन मकासद में शायद वो साजिशों के जरिए कोई कामयाब हो सकता हो। पहले अगर हम एक पॉसिबिलिटी को फर्ज करें कि शायद दुश्मन साजिशें करके ऐसा कुछ कर सकता हो, लेकिन रहबर मुअज़्ज़म की शहादत ने उन सारे के सारे सिनेरियो को बदल दिया है। यानी रहबर मुअज़्ज़म की शहादत जो है वो एक आलमी बेदारी का सबब बनी है। यानी आज तक वो लोग ईरान के अंदर या ईरान से बाहर, यूरोप में या एशिया में कहीं भी, जो अभी तक खामोश थे या जो अभी इनकलाब के बारे में, विलायत फ़क़ीह के बारे में कुछ कंफ्यूज थे, या जो हम कह सकते हैं कि बैक फुट पर थे, वो भी अब सामने आना शुरू हो गए हैं और आकर उन्होंने भी इनकलाब से अपनी वफादारी का इजहार करना शुरू कर दिया। यानी पहले जो इनकलाब की मकबूलियत थी, इस निज़ाम की मकबूलियत थी, वो बढ़ गई है। दुश्मन चाहता था जो पहले है वो भी खत्म हो जाए, लेकिन हुआ क्या कि वो मकबूलियत बढ़ गई है। आलमी बेदारी की एक ऐसी लहर है कि आज दुनिया में, यानी वो लोग जो बिल्कुल सेकुलर लोग भी हैं या जिनका ज़ाहिरी तौर पर मजहब से या इनकलाब से या मुकावमत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो भी इस शहादत पर अपना असर दिखा रहे हैं। तो जिस तरह से कुरान मजीद ने मसलन इस कॉन्सेप्ट को बयान किया है दीन के, ये क्या कि अगर रसूलुल्लाह बिलफर्ज शहीद हो जाएं तो ऐसा नहीं है कि रसूलुल्लाह की शहादत जो है वो इस्लाम की बसात को लपेट देगी, बल्कि चूंकि खुदा मौजूद है तो वो इस शहादत के अंदर वो असर डालेगा। ये जिस तरह करबला के अंदर हुआ कि यजीद ने चाहा कि सैयद शुहदा को शहीद करके मकतबे कुरान और अहले बैत अलैहिस्सलाम को खत्म कर दे, लेकिन असर क्या हुआ कि वो जो सहरा में भूखा और प्यासा शहीद हुआ, उसका खून एक कयामत तक की बेदारी का सबब बन गया। तो यही असर रहबर मुअज़्ज़म के खून में और आपकी शहादत में, इस असर में हमें नजर आ रहा है, जो बहुत तेजी से और इतनी तेजी से ये बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कि शायद इससे पहले ये सोचना थोड़ा, मसलन समझना मुश्किल था कि किस तरह से एक जमाना आएगा कि दुनिया सारी हक की तरफ बहुत तेजी से आएगी। लेकिन अब हम देखते हैं कि रहबर की शहादत के बाद हमें वो तेजी नजर आ रही है कि किसी ने, हम में से किसी ने कुछ नहीं किया, ये सिर्फ उस मर्द मुजाहिद की शहादत थी जिसने एकदम करोड़ों दिलों को हक की जानिब मोड़ दिया। जज़ाकल्लाह, सलामत रहिए आप। हमारे साथ एक कॉलर हैं, कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं नवाज भट्ट बाजी। बात यह है कि मौलाना साहब की बहुत बहुत प्यारी बातें, अल्लाह इनको सलामत रखे ता क़यामत। और बात यह है अमरीका, मैं इसलिए आता हूँ कि जो जुल्म सितम यजीद की तरह इसने किया है जालिमों ने, अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला करके ये साबित कर दिया है कि ये दोनों दहशतगर्द ममालिक हैं। इनको यूएनओ का कोई लिहाज या रिस्पेक्ट नहीं। सरेआम ईरान के अजीम रहबर को शहीद करना, इनके नजदीक इंसानियत की कोई परवाह नहीं। इसराइल, अमेरिका
اور یورپ نے اندھیر نگری مچا رکھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. یہ مکار ہیں، یہ جھوٹے ہیں، یہ بیچ میں شرارتیں کرتے رہتے ہیں. ڈنمارک کا وینزویلا، گرین لینڈ، وینزویلا اور ایسا سرے عام ممالک پر جہازیت کر کے قبضہ کر لیتے ہیں. اب ایران کی عوام جان چکی ہے کہ یہ ممالک کیا چاہتے ہیں. چنانچہ اب اس کا ایک ہی حل ہے کہ دنیا کے سب اسلامی ممالک اکٹھے ہو کر اس کا مقابلہ کریں، اور جن اسلامی ممالک نے فوجی اڈوں کی سہولت دے رکھی ہے ان میں اردن، قطر، سعودی عرب اور متحدہ امارات اور دیگر پاکستان وغیرہ بھی شامل ہے، دیگر ممالک کا مکمل بائیکاٹ کرے. دنیا جان چکی ہے کہ ایران میں مہنگائی کا اندرونی معاملہ تھا. امریکہ ایران کے اندرونی معاملے میں دخل دے رہا ہے جو کہ انٹرنیشنل لا کے خلاف ہے. ہم بحثیت انسان، بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ ہم بحثیت انسان، بحثیت مسلمان، بحثیت پاکستانی ایران کے ساتھ ہیں، اور دونوں ممالک دونوں حملہ آوروں کی مذمت اور احتجاج کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اللہ کو سلامت رکھے. اللہ حافظ. خدا حافظ. بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ. جی قبلہ، ایک سوال ہے کہ آپ دیکھیں کہ شہید کا خون کبھی رائے گا نہیں جاتا، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جبکہ رہبر معظم انقلاب شہید ہو گئے ہیں تو ایران اور انقلاب اسلامی کا کیا مستقبل ہے؟ جی خیر، جیسا کہ ہمارے عزیز اسکالر جو تھے، ٹھیک ہے، انہوں نے بھی اپنے اس چیز کا اظہار کیا. خدا ان کو اور ان تمام مومنین کو جو اس وقت اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اس آواز کو بلند کر رہے ہیں، جو عظیم عطا فرمائے. جہاں تک آپ کا سوال ہے انقلاب اور ایران کا مستقبل، تو دیکھیں انقلاب کے بارے میں پہلی چیز تو یہ کہ انقلاب اسلامی ہے، یعنی یہ وہ انقلاب ہے جس کی بنیاد اسلام سے ہے، جس کی بنیاد قرآن سے ہے، مکتب اہل بیت علیہ السلام سے. تو اس انقلاب نے اپنی ساری بنیادیں، سارے اصول، سارے قاعدے کہیں سے لیے ہیں، تو وہ قرآن و اہل بیت علیہ السلام کا مکتب ہے. اور اگر ہم رجوع کریں وہاں پر تو ہمیں نظر آتا ہے کہ اور پھر ہم دیکھیں موجودہ جو سیٹ اپ انقلاب کا اور ان کا نظام ہے، تو نظر آتا ہے کہ انہوں نے دین سے واقعتاً سیکھا ہے. اس صورت میں دین جو ہے وہ شخصیت کو بہت اہمیت دیتا ہے، لیکن شخصیت محور نہیں ہوتا کبھی. دین نظام کا نام ہے. مثلا قرآن میں آئے اکمال دین کا جو ابتدائی ٹکڑا ہے، اگر ہم اس کو دیکھیں تو چونکہ مشرکین مکہ کی یہ سازش یا کوشش تھی، خواہش تھی کہ جب تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہیں تو ہیں، جیسے ہی رسول اللہ اس دنیا سے جائیں گے ہم اسلام کو ختم کر دیں گے. مشرکین مکہ ہی چاہتے تھے، لیکن غدیر میں خدا نے جب آیت نازل کی تو اس کا پہلا حصہ یہ تھا کہ الیوم یئس الذین کفروا عن دینکم، آج کافر تمہارے دین سے مایوس ہو گئے. کیوں مایوس ہو گئے؟ کہ جو ان کا منصوبہ تھا کہ رسول اللہ کے بعد ہم اسلام کو ختم کر دیں گے، وہ آج چونکہ نظام ولایت اور اس میں ولایت امیر المومنین کا ابلاغ ہو گیا اور پورا نظام متعارف ہو گیا، تو اب اس کے نتیجے میں وہ مایوس ہو گئے کہ اب نہیں ہو سکتا ختم اسلام. ہم جو چاہ رہے تھے کہ شخصیت کو ہٹا کر دین کو ختم کر دیں گے، اب نظام نے اس دین کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر دے دی ہے. اسی لیے رسول اللہ کے جانا ایک بہت بڑا سانحہ تھا، لیکن اسلام ختم نہیں ہوا. امیر المومنین کی شہادت یعنی ایک ایسا سانحہ ہے کہ جبرائیل یہ نوا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آج ہدایت کے ارکان منہدم ہو گئے لیکن اس تشیع ختم نہیں ہوا. کربلا جیسا دردناک ترین سانحہ پیش آتا ہے تاریخ میں، لیکن تشیع ختم نہیں ہوا. تو یہاں سے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آج رہبر معظم اگرچہ شہید ہو چکے اور یہ وہ سانحہ ہے جس کا جبران نہیں ہو سکتا کبھی بھی. آپ کی شخصیت کا متبادل نہیں آ سکتا. آپ جتنی باعظمت شخصیت شاید ہی کوئی دوسری ہو، لیکن انقلاب نے جو سٹرکچر بنایا خصوصاً حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کی زندگی میں اور ان کے بعد رہبر کی قیادت کے اندر،
وہ بنیادی طور پہ اسٹرکچر اس طرح کا ہے کہ جب مجلس خبرگان موجود ہے، قانون موجود ہے، اور اس کے اندر ہمیشہ یہ چلتا آ رہا ہے کہ اگر یہ چیز پہلے سے ان کے آئین میں موجود ہے، کیونکہ یہ سوال ہمارے لیے آج کھڑا ہوا ہے لیکن ان کے لیے پہلے سے تھا کہ اگر رہبر کو خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا ہے، یعنی شہادت نہیں بھی ہوتی اور مثلا رہبر اپنی طولانی عمر کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ سوال ان کے لیے بہت پہلے سے تھا. تو انہوں نے اس کے اندر مجلس خبرگان کے ذریعے سے یہ پورا نظام بنا رکھا تھا. جیسا کہ ابھی ہم دیکھیں عبوری کونسل بن چکی ہے جس میں آیت اللہ عرافی ہیں، ڈاکٹر مسعود پزشکیان ہیں اور ایران کے چیف جسٹس ہیں. وہ عبوری زمانہ چلا رہے ہیں جب تک مجلس خبرگان اگلے رہبر کی تشخیص و تعین نہیں کر لیتی. تو نظام ختم نہیں ہو سکتا. مثلا انقلاب کا مستقبل محفوظ ہو گیا اور انقلاب کا مستقبل محفوظ ہے. میں یہاں ایک اور بات بھی عرض کروں کہ یہ سوال ہمارے لیے اور آپ کے ناظرین کے لیے بھی یہ زیادہ اہمیت اس لیے مثلا اس وقت رکھتا ہے چونکہ ہم نے اپنی زندگی میں یہ پہلا بڑا سانحہ دیکھا ہے. جو مثلا بزرگان ہیں انہوں نے اپنی زندگی میں اس سے پہلے دیکھا تھا کہ جب حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ اس دنیا سے گئے تو یہ سوال اس سے زیادہ تھا. مثلا آج تو انقلاب کو 47 سال ہو گئے، اس وقت انقلاب کو کوئی 10-11 سال ہوئے تھے کہ اب جب امام خمینی جو انقلاب لائے وہ تو مرکزی شخصیت تھے، وہ چلے گئے ہیں، تو اب کیا ہوگا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال تھا. اور اس وقت اکثر کا یہی کہنا تھا، دشمن کا بھی تھا، بہت سارے دوستوں کا بھی جنہیں معلوم نہیں تھا کہ ان کا انہیں لگتا تھا کہ اب انقلاب ختم ہے، لیکن وہ انقلاب 47 سال چلا آگے. اسی طرح یہ انقلاب انشاءاللہ باذن خدا انقلاب حضرت حجت جل اللہ فرج الشریف تک قائم و دائم ہے. انہوں نے اپنا سسٹم بنا کے رکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی شخصیت چلی بھی جائے، مثلا آپ دیکھیں 12 روزہ جنگ میں بھی یہ ہوا کہ بہت سارے کمانڈر شہید ہو گئے، لیکن جیسے وہ شہید ہوئے دوسرے کمانڈر موجود تھے، ان کے جو سبسٹیٹیوٹ تھے وہ آ کے ذمہ داری سنبھال لی. یعنی یہ تحریک رکی نہیں، ابھی بھی اس تحریک نے رکنا نہیں ہے. ایک بڑا سوال یا نشان تھا کہ ایران کے عوام کیا کریں گے یا دنیا میں عوام کیا کریں گے، اور وہ ایران کے عوام نے باہر نکل کر بتا دیے کہ وہ انقلاب کے ساتھ ہیں، وہ رہبر کے ساتھ ہیں، وہ اس نظام کے ساتھ کھڑے ہیں اپنی پوری طاقت اور تمام مشکلات کے باوجود. مہنگائی انتہا پر ہے اس وقت کیونکہ دشمن جو ہے وہ مسلسل پابندیاں بڑھاتا جا رہا ہے، تو مہنگائی بہت شدید ہے. اس کے باوجود وہ تمام مشکلات کے باوجود کھڑے ہیں انقلاب کے ساتھ. اور پوری دنیا میں ہم نے دیکھا کہ لوگ انقلاب کے ساتھ کھڑے ہیں. تو انقلاب کا مستقبل کیونکہ دین کی بنیادوں پر انقلاب آیا تھا اور نظام دینی بنیادوں پر ڈیزائن ہوا تھا، تو اس لیے انقلاب کا مستقبل اسی طرح سے محفوظ ہے جس طرح سے اسلام کا یا تشیع کا مستقبل ہے. کہ ایک زمانے میں تشیع کے بارے میں ہم کربلا کے بعد یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ارتد الناس بعد الحسین الا ثلاثہ، کہ 3 لوگوں کے علاوہ محمد ابن مسلم، جبیر ابن مطعم، ابو خالد کابلی، ان کے علاوہ سب لوگ اہل بیت کو چھوڑ گئے. اس کے باوجود یعنی 3 لوگوں کے ساتھ بھی تشیع تھا اور وہ آج پوری دنیا میں پھیل گیا ہے. تو انقلاب تو اپنی پوری طاقت کے ساتھ آج قائم ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح، خوبصورت بات آپ نے کہی اور انشاءاللہ جو ہے یہ قائم و دائم ہی رہے گا. بس ایک آخری سوال قبلہ آپ سے کرنا چاہوں گی میں. عنوان شیعہ رہبر معظم کی شہادت سے ہمارے کاندھوں پر اب کیا ذمہ داری آ پڑی ہے؟ دیکھیں جی، یہ آج کے اس پروگرام کا شاید اہم ترین سوال ہے میری نظر میں کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے یا کیا کرنا چاہیے. تو دیکھیں رہبر کی شہادت جو ہے وہ یا کسی بھی ایسی شخصیت کی شہادت ہو، یعنی امام معصوم کا زمانہ ہو تو امام معصوم کی شہادت یا غیبت میں نائب امام کی شہادت جو ہے وہ ایک بنیادی ذمہ داری تو قرآن نے بتا دی ہمیں، ٹھیک ہے، کہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افمات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، کہ اگر رسول شہید ہو جائیں تو کیا رستہ چھوڑ دو گے؟ رستہ نہیں چھوڑنا. یہ پہلی ذمہ داری ہے کہ انقلاب کے ساتھ، نظام ولایت فقیہ کے ساتھ اپنی وفاداری اور اپنا جو کچھ ہم جس حد تک ہم اٹیچ ہیں
वो उसी तरह से कायम रहे, अगरचे शख्सियत ज़ाहिरन सामने से इस दुनिया से रुखसत हो गई। दूसरी एक बहुत अहम जिम्मेदारी ये है कि आज तक हमारे मुआशरे में, खुसूसन उर्दू बोलने वाले मुआशरे में, रहबर मुअज़्ज़म की शख्सियत का जैसा हक था हम वैसा अदा नहीं कर पाए उनके तारुफ का। तो कम अज कम रहबर की शहादत के बाद जब अवाम के अंदर एक गैर मामूली रुझान मौजूद है रहबर की तरफ, तो हम में से हर शख्स या चंद अशखास एक मिजाज के अपने अपने मिजाज के मौजूआत में, मसलन रहबर एक ऐसी इल्मी शख्सियत है कि आप किसी भी मौजू को लें, उसके ऊपर उनकी बहुत ही गहरी और बहुत खूबसूरत गुफ्तगू मौजूद है जिसमें रहनुमाई है। मसलन जो सियासियात के शोबे से जिनकी दिलचस्पी है वो वहाँ चले जाए, जिनकी मीडिया से रिलेटेड है वो उस शोबे की गुफ्तगू को ले लें, जो मजहबी एंगल है वो मजहबी उलमा ले लें, ठीक है, मसला ख़वातीन के मौज़ूआत को ख़वातीन ले लें, ख़ुरान ले लें, और दीगर मसला टेक्नोलॉजी के मौज़ूआत है, हत्ता मनक़बत ख़ानों और शुअरा का तबका जो है वो गुफ्तगू ले ले जो इस तबके से की गई है। हम इस गुफ्तगू को लें, इसको अपनी अपनी जुबानों में, अपनी इलाकाई जुबानों में या कौमी जुबानों में इसको ट्रांसलेट करें और अवाम तक पहुंचाएं। यानी रहबर की फिक्र जो है वो कम अज कम रहबर की शहादत के बाद तो ये वाक़तन जिम्मेदारी बनती है कि हम उस फिक्र को लेकर आए। यानी जो रहबर ने कहा है, मसलन रहबर ने ख़वातीन के मौजू पर क्या नजरियात थे रहबर के, या ज़हूर के मौजू पर, या मसलन मनक़बत ख़ानी नोआ ख़ानी के मौजू पर, या मसलन हम कहें हुकूक़ बशर के मौजू पर या मीडिया के मौजू पर, तो इन चीज़ों पर मसलन अब काम करने की ज़रूरत है। अब ये ज़माना है कि जब हमें काम करना है। और दूसरी एक अहम चीज़ जिस पर रहबर मुअज़्ज़म ने अपनी पूरी ज़िंदगी, यानी मैंने इस कलाम को खुद सर्च किया, देखा तो पूरी जिंदगी में और बिलखुसूस आखिरी 5 सालों में शिद्दत के साथ एक मौजू की ताकीदन बात की, और वो है जिहाद तबयीन, यानी हकायक को पेश करने का जिहाद और कोशिश। क्योंकि दुश्मन जो है वो सिर्फ असले से तो नहीं लड़ रहा, वो सिर्फ मिसाइल से तो हमले नहीं कर रहा, वो सिर्फ मसलन ड्रोन से नहीं कर रहा, बल्कि उससे बड़ी जंग वो मीडिया वॉर की लड़ रहा है। तो वो जो हकायक को मस्क करके पेश कर रहा है किसी भी मौजू पर, वो इस्लाम हो, वो तशय्युअ हो, वो एतकाद हो, वो मसलन निज़ाम हो, वो इनकलाब हो, मुकावमत हो, दुश्मन मस्क करके हकायक को पेश कर रहा है। और यहाँ पर रहबर मुअज़्ज़म की शदीद ताकीद है, यानी इतनी ताकीद है कि आप फरमाते हैं कि जिहाद तबयीन वाजिब फौरी ऐनीस, यानी वो वाजिब है जो फौरी है और ऐनी है, यानी हर शख्स पर। ऐसा नहीं है कि कुछ लोग करेंगे तो बाकियों के कंधे से उसकी जिम्मेदारी हट जाएगी। हर शख्स पर वाजिब है कि वो तबयीन का काम करे, यानी हकायक को जो असल है उसको पेश करे और दुश्मन की इस मीडिया वॉर का जवाब दे। मीडिया वॉर मुमकिन है सोशल मीडिया पर हो, प्रिंट मीडिया पर हो, टेलीविजन पर हो, मुमकिन है मिंबर पर हो रही हो कि कुछ लोग हों जो ये काम भी कर रहे हों। तो हर जगह पर हकायक को पेश करना और दुरुस्त तस्वीर जो है उसको पेश करना जरूरी है। मसलन मैं आखिरी बात अर्ज करूं इसकी कि यह आखिरी सवाल भी था आपका कि आप देखें ये कितनी अहमियत रखता है। मसलन तारीख की एक मिसाल में अर्ज करूं कि जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत हुई, शहादत होने के बाद जब ये खबर शाम पहुंची तो वहां पर लोगों ने मस्जिद उमवी में जो जुमला कहा जो हम अक्सर मेंबर से सुनते भी हैं कि अली मस्जिद में क्या कर रहे थे। ये थी मीडिया वॉर, ये वो मीडिया वॉर थी जो अमीर शाम ने की। अब ये इसके मुकाबले में जिहाद तबयीन जरूरी है। मसलन जब उस जमाने में ज़ात अक़दस से मौला कायनात अलैहिस्सलाम के बारे में इस तरह से बात हो रही है, तो आप सोचिए आज के जमाने में दुश्मन ज्यादा शातिर हो चुका है, उसके पास वसाइल ज्यादा है, वो किस हद तक जाता होगा। ठीक है, तो आज इसलिए ये जिहाद जो रहबर ने हम सब के कंधों पर, एक एक फर्द के कंधों पर वाजिब करार दिया अपनी जिंदगी में, उसको अंजाम देना जरूरी है। जज़ाकल्लाह क़िबला, आपने बहुत खूबसूरत और जामे गुफ्तगू
ہمارے ناظرین کے سامنے پیش کی. خداوند عالم آپ کے عمر و اقبال میں ترقی عنایت فرمائے اور اسی طرح دین حقہ کی آپ خدمت کرتے رہیں, اور ان دعاؤں کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. قبلہ جی آپ بھی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ماہ مبارک رمضان ہے, آپ بھی اور آپ کے تمام ناظرین بندہ عقیر کو بھی اور تمام مسلمین کو جو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. انشاءاللہ. خدا حافظ. خدا حافظ. جی ناظرین محترم, قبلہ مولانا احمد فاطمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور حالات حاضرہ پہ انہوں نے گفتگو کی اور ماہ رمضان المبارک کے سلسلے میں گفتگو کی اور بہت جامع گفتگو کی. لیکن بات وہی ہے کہ خداوند عالم ہم سب سننے والے اور دیکھنے والوں پہ یہ واجب کر دے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ان تمام چیزوں کو اپنی عملی زندگی میں بھی جو ہے ہم پیش کر کے پیش کریں. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھ کو اور سحر کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا, ہماری تمام ٹیم کو. ہم بھی انشاءاللہ آپ کو یاد رکھیں گے. خدا حافظ.